चनाचे में आपको एक वाक़या सुनाओ, ज़रा तवज्जो के साथ सुनिएगा। एक अमेरिकन औरत थी जो म्यूनिसिपल कमेटी की चेयरमैन थी, और म्यूनिसिपल कमेटी का चेयरमैन होना एक बड़ी पोस्ट है, बड़ी उसकी तनख्वाह थी, और वो अमीर औरत एक बड़ी कोठी में रहती थी। अल्लाह की जान देखे कि उसकी रिटायरमेंट हुई तो उसको $5 लाख बेनिफिट मिला अपनी नौकरी का। तो $5 लाख उसके अकाउंट में आ गए। अब वो अपनी रिटायरमेंट लाइफ गुजार रही थी। एक जगह मियाँ बीवी जा रहे थे, कार का एक्सीडेंट हुआ तो खामिन फौत हो गया। अब उसके बाद वो औरत अकेली जिंदगी गुजार रही थी अपने घर में। उसको किसी दूसरे शहर में काम पड़ा। उसने सोचा कि मैं चली जाती हूँ और काम करवा के वापस आ जाऊंगी। उसने अपनी गाड़ी निकाली, बड़ी गाड़ी थी 4x4, और ड्राइव करके वो दूसरे शहर गई। जब वापस आ रही थी ना, तो रास्ते में एक जगह उसकी गाड़ी का टायर पंक्चर हो गया और उसको गाड़ी रोकनी पड़ी। अब उसने नीचे उतर के देखा तो बड़ी गाड़ियों के टायर बहुत वजनी होते हैं, औरत ज़ात कमजोर होती है, उसके लिए अकेला उसको बदलना मुश्किल होता है। अब वो औरत बड़ी परेशान। जगह भी ऐसी थी कि जहां पर वो पुलिस को नहीं बुला सकती थी मदद के लिए। अब वो सड़क के किनारे खड़ी है और हाथ दे रही है कि कोई रुके और मेरी हेल्प करे। वो दिन के 10-11 बजे का वक्त था। लोग अपने अपने कामों में मसरूफ थे, कोई रुकने को तैयार नहीं था। गाड़ी आती थी, करीब से गुजर जाती थी, आती थी, करीब से गुजर जाती। 1 घंटा धूप पे खड़े रहने से उसकी हालत बहुत खराब हो गई, पसीने पसीने, और वो परेशान खड़ी है कि पता नहीं मैं इस मुसीबत से कैसे निजात पाऊंगी, कौन मेरी मदद करेगा। अचानक एक नौजवान लड़का था, उसने गाड़ी रोकी और पूछा कि आप यहाँ क्यों खड़ी हैं। इनसे कहा, भाई मैंने अपनी गाड़ी का टायर बदलने और मुझे हेल्प की जरूरत है। कुछ बच्चे ने गाड़ी साइड पे लगाई और आके गाड़ी को देखा, टायर को देखा, और जब उस औरत को देखा ना कि इसको पसीना आया हुआ है और कपड़े इसके भीगे हुए जैसे कोई नहाया हुआ होता है, तो उसको महसूस हुआ कि ये औरत तकलीफ में है। उसने उस औरत को कहा कि देखें, मैं नौजवान हूँ, मैं अकेला ये टायर चेंज कर सकता हूँ, आप फिक्र न करें। आप इतनी देर धूप में न खड़ी हो, आप मेरी गाड़ी के अंदर जाकर बैठ जाएं, एयर कंडीशन चल रहा है तो मैं गाड़ी का टायर बदल देता हूँ। अब ये औरत जब उसकी गाड़ी में आकर अगली सीट पर बैठी ना, और इस पे एयर कंडीशन की ठंडी ठंडी हवा लगी, तो अब इसके जरा होश और ठिकाने आए। अब ये देख रही है विंड स्क्रीन में से कि वो लड़का गाड़ी का टायर चेंज करना है। इसके दिल में ख्याल आया कि ये कितना अच्छा लड़का है कि जिसने मेरी गाड़ी के टायर को चेंज करने के लिए गाड़ी रोकी। अगर मैं इसको $500 हदिया दे दूँ, गिफ्ट दे दूँ, तो कोई मुश्किल तो बात नहीं है मेरे लिए। मेरे अकाउंट में तो $5 लाख पड़े हुए हैं। तो उसने $500 अपने पर्स में से निकाल के ना अलग कर लिए कि जब ये गाड़ी का टायर चेंज करेगा ना, तो मैं इसको $500 गिफ्ट दे दूंगी। थोड़ी देर बाद लड़का आ गया, जी मैंने गाड़ी का टायर चेंज कर दिया है, आप जा सकती हैं। ये औरत गाड़ी से बाहर निकली और इस दोस्त को $500 देने की कोशिश की। उसने पूछा, जी आप क्या दे रही हैं? इसने कहा, आपने मेरे साथ भला किया और मैं चाहती हूँ कि मैं आपको गिफ्ट दूं। उस लड़के ने इनकार कर दिया। उसने आगे से जवाब दिया, इट इज ऑब्जेक्टिव ऑफ माई लाइफ टू हेल्प अदर्स। ये मेरी जिंदगी का मकसद है, मैं दूसरों की मदद करता हूँ। When I help someone, I feel happy. जब मैं किसी की मदद करता हूँ ना, मुझे दिल सुकून होता है। बस यही मेरे लिए उजरत काफी है। ये और मुतासिर हुई कि अच्छा, दुनिया में ऐसे लोग भी होते हैं। चुनाचे ही अपने घर की तरफ चल पड़ी और यह चित्रा इसके जेल में घूम रहा था। इट इज ऑब्जेक्टिव ऑफ माई लाइफ टू हेल्प अदर्स। व्हेन आई हेल्प समवन आई फील हैप्पी।
یہ میری زندگی کا مقصد ہے، میں دوسروں کی مدد کرتا ہوں، جب میں کسی کی مدد کرتا ہوں مجھے دلی سکون ملتا ہے، میرے لیے یہی اجرت کافی ہوتی ہے۔ اب یہ فکر کو بار بار اپنے ذہن میں دہرا رہی ہے اور گاڑی چلا رہی ہے۔ پھر اس کو محسوس ہوا کہ مجھے بھوک لگی ہے، اس نے کہا چلو نیکسٹ اسٹاپ پہ میک ڈونلڈ آئے گا اور میں وہاں پہ بیٹھ کے کھانا کھاؤں گی، پھر گھر جاؤں گی۔ چنانچہ میک ڈونلڈ پہ جا کے اس نے گاڑی روکی اور وہاں جا کے اس نے گانے کا آرڈر دیا۔ اب اس کے سامنے جو ویٹرس کھانا لائی نا لڑکی، وہ لڑکی حاملہ تھی۔ ہمارے ہاں تو عورتیں کھلے کھلے لباس پہنتی ہیں تو جسم کی ساخت کا اتنا زیادہ اندازہ نہیں ہوتا، وہ عورتیں تو چست لباس پہنتی ہیں، پینٹ اور شرٹ، اس میں تو بہت وضاحت سے پتہ چلتا ہے کہ عورت حاملہ ہے اور حمل کا کتنا وقت تقریباً ہو چکا ہے۔ تو اس عورت نے محسوس کیا کہ وہ ویٹرس جو تھی وہ یعنی اس کا کچھ 8واں مہینہ لگا ہوا ہوگا اندازہ، تو وہ ٹرے اٹھا کے لا رہی ہے اور چل رہی ہے، آ رہی ہے، جا رہی ہے۔ اس دن میں سوچا اس نوجوان لڑکی کو تو اس وقت ریسٹ کرنا چاہیے، لگتا ہے کہ یہ غریب لڑکی ہے اور اس کو تنخواہ پیسے کی ضرورت ہے، اس لیے یہ چھٹی نہیں کر رہی، ورنہ اگر پیسہ ہوتا تو یہ چھٹی کر کے آرام کرتی۔ تو اس نے اس لڑکی سے پوچھا کہ آپ کا تو پریگننسی کا کافی ٹائم لگتا ہے کہ قریب ہے، تو آپ چھٹی کیوں نہیں کر لیتی؟ اس نے کہا جی میرا بھی دل چاہتا تھا کہ میں چھٹی کروں، تکلیف مجھے ہوتی ہے، اس حال میں میں کام کرتی ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ میرے خامن کی ڈاکٹری اچھی نہیں ہے، ہمارے قریب جو ہاسپٹل ہے نا وہ بہت مہنگا ہے، اور اس میں بچے کی ڈلیوری کے تقریباً $5000 خرچ ہوتے ہیں۔ میرے خاوند نے کہا تھا $2-3 ہزار میں جمع کر دوں گا اور $2000 آپ جمع کرنا، تو ہم ان کی پیمنٹ کر دیں گے ہاسپٹل کی، اس لیے میں چھٹی نہیں کر سکتی، مجھے کام کرنا ہے، جب تنخواہ ملے گی تو میں پھر چھٹی کر لوں گی۔ اس کے بعد وہ لڑکی پھر کولڈ ڈرنک لینے کے لیے چلی گئی جو ویٹرس تھی۔ اس نے دل میں سوچا کہ یہ لڑکی ضرورت مند ہے، اگر اس کو میں $5000 دے بھی دوں تو میرے $5,00,000 کو تو پتہ ہی نہیں چلنا، ہلنا ہی نہیں میرے اکاؤنٹ میں، اور یہ لڑکی پریشانی سے بچ جائے گی، تو بہتر ہے میں اس کی ہیلپ کر لیتی ہوں۔ اب اس عورت نے اپنے چیک بک نکالی اور $5000 کا ایک چیک لکھا، اور اس کے ساتھ ایک چیک لکھی اور ایک لفافے میں ڈال کے اس کو بند کر دیا، اور اس ویٹرس کو کہا کہ یہ کھانے کی ٹپ ہے۔ ٹپ کہتے ہیں کہ کھانے کے بعد خوشی کے طور پہ انسان خادم کو کچھ انعام دے دے، اس کو ٹپ کہتے ہیں، یہ پوری دنیا میں چلتی ہے۔ تو اس نے اس کو ٹپ دی اور کہا کہ شرط یہ ہے کہ تم اس لیٹر کو یہاں نہیں کھولو گی، گھر جا کے کھولو گی۔ اس لڑکی نے وہ لے لیا لفافہ اور اپنی پینٹ کی جیب میں ڈال دیا۔ اب یہ نوجوان ویٹرس جب اپنے گھر گئی تو اس کا خامن دوسرے شہر کام کے لیے گیا ہوا تھا، دفتر کے واپس آ چکا تھا۔ اب میاں بیوی دونوں نے مل کے کھانا کھایا، کھانے کے دوران باتیں چلی تو میاں بیوی نے ایک دوسرے سے ڈسکس کیا، تو خامن نے پوچھا کہ اب تو وقت قریب ہے، کیا تم نے پیسوں کی ارینجمنٹ کر لی؟ تو بیوی نے کہا ہاں مجھے تنخواہ مل جائے گی تو پیسے ہو جائیں گے، اور ساتھ ہی اس نے یہ بھی کہا کہ آج ایک عورت کھانا کھانے آئی تھی اور اس نے مجھے ٹپ بھی دی۔ بھئی کتنے پیسے نہیں ہے؟ اس نے کہا میں نے دیکھا نہیں، اس نے کہا تھا گھر جا کے لفافہ کھولنا۔ خاوند نے کہا اچھا لفافہ لے کے آؤ۔ وہ اپنی پینٹ کی جیب سے لفافہ نکال کے لے گئی اور خاوند کو پکڑا دیا۔ لوگ اس کے خاوند نے جب لفافہ کھولا اس کے اندر $5000 کا چیک لکھا ہوا تھا اور ساتھ چٹ لکھی ہوئی تھی، اور چٹ کے اوپر کیا لکھا ہوا تھا؟ It is objective of my life to help others. When I help someone, I feel happy. اس عورت نے یہی فکر لکھا ہوا تھا، اور یہ نوجوان وہی نوجوان تھا جس نے اس عورت کی گاڑی کا ٹائر چینج کیا تھا۔ اس نوجوان نے عورت کا بھلا کیا، اللہ نے اس نوجوان اور اس عورت کے ذریعے اس کی بیوی کا بھلا کروا دیا۔
کر بھلا رو بھلا انت بھلے کا بھلا. اس کو کہتے ہیں وٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ. جو انسان کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. جیسی کرنی ویسی بھرنی. عربی میں کہتے ہیں کما تدین و تدان. جو انسان کرتا ہے ویسا اس کے ساتھ ہوتا ہے. اگر بھلا کرے گا اللہ اس کے ساتھ بھلا کریں گے, اگر یہ دوسروں کے ساتھ برا کرے گا اس کے ساتھ بھی برا ہوگا. اسی لیے وہ دوسروں کے لیے بیڑا پہنچتا ہے. اکثر دیکھا گیا کہ وہ خود اسی بیڑے میں خود گر جاتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے اندر خیر خواہی کی صفت پیدا کریں اور نیت کر لیں کہ ہم نے ہر کسی کی خیر خواہی کرنی ہے, اپنے کی بھی پرائے کی بھی, دوست کی بھی دشمن کی بھی, ہر کسی کی خیر خواہی کرنی ہے.